أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جب نیا چاند دیکھو تو یہ دعا پڑھو. اللهم أهل له علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. اے اللہ اس چاند کو ہم پر برکت ایمان خیریت اور سلامتی والا کر دے اور ہمیں توفیق دے اس عمل کی جو تجھے پسند اور مرغوب ہو. اے چاند میرا اور تیرا رب اللہ ہے.